إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے قرآن مجید کی ایک آیت آپ کے روبرو تلاوت کی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت میں اپنے ایمان والے بندوں سے مخاطب ہو کے فرمایا کہ یا ایوہ الذین آمنوا، اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو، کلوا من طیبات ما رزقناکم، جو پاکیزہ اور حلال روزی ہم نے تمہیں دی ہے اس روزی سے کھاؤ. واشکروا للہ ان کنتم ایاہ تعبدون، اور اللہ ہی کی شکر گزاری کرو اگر واقعی تم اسی کی عبادت کرتے ہو. اس آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمام اہل ایمان کو، تمام مسلمانوں کو رزق حلال کی جستجو کا حکم دیا ہے کہ اس زندگی میں تم جو کھاؤ گے وہ حلال ہونا چاہیے، تم جو پیو گے وہ حلال ہونا چاہیے، تم جو پہنو گے وہ حلال ہونا چاہیے، تم جس مکان میں رہو گے اس کی ایک ایک اینٹ حلال کی ہونی چاہیے. ویسے دیکھیے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کائنات کی اکثر چیزیں نے ہمارے لیے حلال کی ہیں. حلال کے مقابلے میں حرام چیزوں کی فہرست بڑی مختصر ہے، حلال چیزیں زیادہ ہیں. اللہ نے کہا هو الذی خلق لکم ما فی الارض جمیعا، زمین کی ساری چیزیں اللہ نے تمہارے لیے بنائی ہیں، تمہارے بھلائی کے لیے، تمہارے فائدے کے لیے. تو اس طرح زمین کی اکثر چیزیں حلال ہیں، حرام چیزیں، محرم چیزیں بہت تھوڑی ہیں حلال چیزوں کے مقابلے میں. اور دوسری بات یہ بھی ہے کہ حلال چیز اگر ناجائز راستے سے کمائی جائے تو پھر وہ حلال چیز بھی حرام ہو جاتی ہے. اکثر چیزیں حلال ہیں صحیح، لیکن ان اکثر چیزوں کو انسان ناجائز طریقے سے کمائے، ناجائز راستے سے کمائے، وہ حلال ہوتے ہوئے بھی اس کے حق میں حرام ہو جاتی ہے. مال حلال ہے پر رشوت کے راستے سے کمایا گیا ہے، حرام ہے. مال حلال ہے، سود کے راستے سے کمایا گیا ہے، حرام ہے. مال حلال ہے، دھوکہ دے کر کمایا گیا ہے، حرام ہو گیا. مال حلال ہے، جھوٹ بول کر کمایا گیا ہے، حرام ہو گیا. مال حلال ہے، سامنے والے پہ ظلم، زبردستی اور زیادتی کر کے کمایا گیا ہے، حرام ہو گیا. مال حلال ہے، جائیداد حلال ہے، لیکن دوسرے کی جائیداد پر، دوسرے کی زمین پہ زبردستی دعویٰ کر کے، قبضہ کر کے بیٹھے ہیں ہم، وہ جائیداد ہمارے حق میں حرام ہو گئی. تو حلال چیزیں بھی اگر کمانے کا راستہ صحیح نہ ہو، جائز نہ ہو، وہ حرام ہو جاتی ہیں. اس لیے اللہ نے کہا یا ایھا الذین آمنوا کلوا من طیبات ما رزقناکم، یا ایھا الذین آمنوا کلوا من لا تاکلوا اموالکم بینکم بالباطل، اے ایمان والو، آپس میں ایک دوسرے کا مال ناجائز طریقے سے مت کھاؤ. الا ان تكون تجاره عن تراض منكم، ہاں الا کہ بزنس کرو، کاروبار کرو، تجارت کرو، میرا مال تمہارے پاس جائے، تمہارا مال میرے پاس آئے بزنس کے راستے سے، یہ بہت اچھی بات ہے. ورنہ آپس میں ایک دوسرے کا مال ہرگز ناجائز طریقے سے نہ کھایا کرو. اس دنیا میں
پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کے جو مقاصد قرآن بتاتا ہے اس میں سے ایک یہ بھی کہ انسانوں کو حلال اور حرام کی تمیز بتانا. اللہ نے پیارے نبی کو جن مقاصد کے لیے بھیجا ہے ان میں سے ایک یہ بھی کہ پیارے نبی انسانوں کو یہ بتانے کے لیے آئے ہیں حلال کیا ہے، حرام کیا ہے، تمہیں حلال کھانا ہے، حرام سے بچنا ہے. چنانچہ نویں پارے سورۃ الاعراف نے پیارے نبی کا تعارف کراتے ہوئے اللہ نے کہا الذین یتبعون الرسول النبی الامی الذی یجدونہ مکتوبا عندہم فی التوراۃ والانجیل یأمرہم بالمعروف وینہاہم عن المنکر ویحل لہم الطیبات ویحرم علیہم الخبائث. میرا یہ آنے والا آخری رسول جس کا تذکرہ توریت میں ہے، انجیل میں ہے، یہ رسول کیا کرتے ہیں دنیا میں آ کر؟ امر بالمعروف کرتے ہیں، نہی عن المنکر کر رہے ہیں، لوگوں کو بتا رہے ہیں، سکھا رہے ہیں کہ حلال کیا ہے، لوگوں کو بتا رہے ہیں، سکھا رہے ہیں کہ حرام کیا ہے. یحل لہم الطیبات، اللہ کے حکم سے وہ لوگوں کے لیے پاکیزہ چیزوں کو حلال کر رہے ہیں. ویحرم علیہم الخبائث، اور اللہ کے حکم سے یہ نبی اور رسول لوگوں کے لیے بری چیزیں حرام کر رہے ہیں. تو بعثت نبوی کے مقاصد میں سے ہے انسانوں کو جائز اور ناجائز کی تمیز عطا کرنا، حلال اور حرام کی تمیز عطا کرنا. حضرات، انسان اپنی جلد بازی کی وجہ سے، حرص کی وجہ سے، لالچ کی وجہ سے بہت جلد وہ حرام کاری کے راستے پہ چل پڑتا ہے، حرام خوری کے راستے پہ چل پڑتا ہے. اپنی ایک دوسرے سے منافست کا جذبہ یا طبیعت میں پائی جانے والی حرص اسے بہت جلد حرام کے راستے پہ لگا دیتی ہے، اور خاص طور پر جلد سے جلد لکھپتی بننے کے خواب، جلد سے جلد کروڑپتی بننے کے خواب جو انسان دیکھتا ہے، انسان کو شیطان جو جھوٹے خواب دکھاتا ہے، یہ جھوٹے خواب انسان کو حرام رزق کے راستے پہ لگا دیتے ہیں. اسی لیے شریعت نے حکم دیا ہے تمہارا رزق اسی وقت لکھ دیا گیا جب تم ماں کے پیٹ میں ہوتے ہو، کیا کھاؤ گے، کتنا کھاؤ گے، یہ تو تمہارا رزق لکھ دیا گیا ہے. اور جب تک تمہارا یہ رزق کا ایک دانہ بھی باقی ہے تمہاری موت نہیں آئے گی. اب تمہاری کوشش یہ ہونی چاہیے کہ تمہارے مقدر میں لکھے ہوئے رزق کو حلال راستے سے تلاش کرو. تمہارے مقدر میں رزق لکھی ہوئی روزی تک حلال راستے سے پہنچنے کی کوشش کرنا یہ تمہاری ذمہ داری ہے. مقدر کا رزق کہیں نہیں جائے گا، وہ مل کے رہے گا. تمہارا ایک دانہ بھی مقدر کا باقی ہے موت نہیں آئے گی. تمہارا ایک قطرہ بھی مقدر کا باقی ہے تب تک موت نہیں آئے گی. اس لیے اب تمہاری ذمہ داری ہے کہ مقدر کے اس رزق تک حرام راستے سے جاتے ہو یا حلال راستے سے جاتے ہو، مقدر کے رزق کو حلال طریقے سے کماتے ہو کہ حرام طریقے سے کماتے ہو، یہاں تمہاری بندگی کا امتحان ہے. پیارے نبی نے فرمایا ان روح القدس نفس فی روعی انہ لن تموت نفس حتی تستکمل رزقها فاتقوا اللہ واجملوا فی الطلب. کہا کہ جبریل امین نے یہ بات میرے دل میں ڈالی ہے کہ کوئی بھی شخص اس وقت تک مرے گا نہیں جب تک اپنے مقدر کا پورا پورا رزق نہ کھا لے. فاتقوا اللہ واجملوا فی الطلب، لہذا اللہ سے ڈرو اور اپنے مقدر کے رزق کو حاصل کرنے کے لیے جائز راستے اپناؤ. اور حضرات، رزق حلال کو بہت بڑی نیکی، رزق حلال کو بہت بڑی عبادت قرار دیتے ہوئے پیارے نبی نے دخول جنت کی بشارت سنائی ہے کہ جو کمانے میں بزنس کرتے ہوئے حلال و حرام کا فرق ملحوظ رکھتا ہے، رزق حلال کی جستجو اس کے سامنے ہوتی ہے، حرام کے فائدے کو ٹھکرا دیتا ہے اور سچ بول کر نقصان کر لیتا ہے اپنا، اور پیارے نبی نے اس کو جنت کی بشارت سنائی. آپ نے فرمایا من اکل طیبا من اکل طیبا وعمل فی سنت وامن الناس بوائقہ دخل الجنہ. کہا کہ جو پاکیزہ روزی کھائے، حلال روزی کھائے، سنت کے مطابق عمل کرے اور لوگوں کو اس سے کوئی تکلیف نہیں ہے، لوگوں کو نہ اپنی زبان سے تکلیف دیتا ہے، نہ اپنے رویے سے تکلیف دیتا ہے، نہ اپنے جھوٹے وعدوں سے تکلیف دیتا ہے، نہ اپنے سلوک سے تکلیف دیتا ہے، نہ اپنے لین دین سے تکلیف دیتا ہے، نہ اپنے معاملات سے تکلیف دیتا ہے، ایسا شخص جنت میں داخل ہو جائے گا. پہلی صفت آپ نے کہا من اکل طیبا، جو حلال کھائے، پاکیزہ روزی کھائے اور سنت کے مطابق عمل کرے اور زندگی
میں لوگوں کو کوئی بھی تکلیف پہنچانے سے بچتا رہے وہ تو جنت میں داخل ہو جائے گا. صحابہ نے کہا یا رسول اللہ ان ھذا فی امتی کا کثیر, اے اللہ کے نبی یہ تین صفات رکھنے والے آپ کے امتی تو بہت ہیں ماشاء اللہ. پیارے نبی نے کہا وسیکون فی قرون بعدی, کہا کہ آج بھی ہیں ایسے میرے امتی جو حلال کی جستجو رکھتے ہیں, سنت کے مطابق عمل کرتے ہیں, لوگوں کو تکلیف نہیں دیتے. کہا آج بھی ہیں وَسَيَكُونُ فِي قُرُونٍ بَعْدِي, اور آنے والے زمانے میں بھی میرے ایسے بہت سارے امتی پیدا ہونے والے ہیں جن کی زندگی میں رزق حلال کی جستجو رہے گی. حضرات یاد رہے شریعت جو ہمیں حلال کھانے کا حکم دیتی ہے, حلال کمانے کا حکم دیتی ہے, حلال پینے کا حکم دیتی ہے, حلال پہننے کا حکم دیتی ہے, حلال جگہ رہنے کا حکم دیتی ہے. کیوں؟ یاد رہے ہماری عملی زندگی اور ہماری روزی اس میں بڑا گہرا رشتہ ہے. روزی میں اور عمل میں بہت گہرا رشتہ ہے. جس کی روزی اچھی اس کا عمل اچھا, جس کی روزی خراب اس کا عمل خراب, جس کا رزق حلال اس کا عمل صالح, اور جس کا رزق حرام اس کا عمل صالح نہیں ہو سکتا. روزی میں اور عمل میں بہت گہرا رشتہ ہے. حرام کھانے والے کا عمل بندگی میں نہیں لگتا, حرام کھانے والے کا دل زندہ نمازوں میں نہیں لگتا. حرام کھانے والا نیکی کر بھی لے اسے نیکی کا مزہ محسوس نہیں ہوگا, نیکی کر کے اسے خوشی محسوس نہیں ہوگی. عملی زندگی اس کی سنورتی ہے, عملی زندگی اس کی نکھرتی ہے جس کا لقمہ حلال کا ہو, جس کی روزی حلال کی ہو. اللہ تعالیٰ نے کہا یا ایہا الرسل کلوا من الطیبات واعملوا صالحا, یا ایہا الرسل کلوا من الطیبات واعملوا صالحا, اے پیغمبرو پاکیزہ چیزیں کھاؤ, حلال چیزیں کھاؤ, واعملوا صالحا اور نیک عمل کیے جاؤ. دیکھو کلوا من الطیبات واعملوا صالحا, حلال چیزیں کھاؤ, نیک عمل کیے جاؤ. پتہ چلا کہ رزق حلال اور عمل صالح میں گہرا رشتہ ہے. آج ہم میں سے بہت سوں کو شکایت ہے, بہت سوں کو شکایت ہے, نماز پڑھنے دل نہیں کرتا, قرآن پڑھنے دل نہیں کرتا, اللہ کا ذکر کرنے من نہیں کرتا, مسجد کی طرف قدم بڑھانے من نہیں کرتا. نیکی کرتے ہیں تو اس کی لذت کا احساس نہیں ہوتا, اچھائی کرتے ہیں تو اچھائی ہمیں اچھی نہیں لگتی. سوچو تو صحیح, کہیں اس لیے تو نہیں کہ ہماری روزی حرام ہے, ہمارا لقمہ حرام ہے اور اس کی سزا تو کہیں ہمیں نہیں مل رہی ہے. رزق حلال اور عمل صالح میں گہرا رشتہ ہے. انسان کی روزی اور اس کی عملی زندگی میں گہرا رشتہ ہے. دوسری چیز, عمل کرنے کے بعد قبولیت عمل, قبولیت عمل اور رزق میں بڑا گہرا ربط ہے, گہرا رشتہ ہے. عمل اسی کا قبول ہوتا ہے جس کی روزی پاک ہو, عمل اسی کا قبول ہوتا ہے جس کی روزی حلال ہو. پیارے نبی نے کہا ان اللہ طیب ولا یقبل الا طیبا, لوگو اللہ پاک ہے اور وہ پاکیزہ عمل ہی کو قبول کرتا ہے. لا یقبل اللہ صلاۃ بغیر طہور ولا صدقۃ من غلول, بغیر وضو کے اللہ کوئی نماز قبول نہیں کرتا, اور مال حرام کا صدقہ اللہ قبول نہیں کرتا. صدقہ کر رہے ہیں, یتیموں کو کھلا رہے ہیں, بیواؤں کو کھلا رہے ہیں, غریبوں کو دے رہے ہیں, محلے کے فقراء میں بانٹ رہے ہیں, کون سا مال بانٹ رہے ہیں؟ ہاں مال حرام بانٹ رہے ہیں. لا یقبل اللہ صدقۃ من غلول, یہ غنڈوں کا کلچر آپ نے دیکھا ہوگا, معاشرے کے جو غنڈے ہوتے ہیں, ہاں امیروں کو لوٹنا, غریبوں کو کھلانا, مالداروں کو لوٹنا, تاجروں پہ ظلم کرنا, ان کا مال ناحق ہڑپ کرنا, اور غریبوں کے لیے لنگر لگانا, کوئی عمل ان کا قابل قبول نہیں. یہ تو نیکسٹ لائٹس کا کلچر ہے, یہ امیروں کو لوٹو غریبوں کو کھلاؤ. اللہ کے پاس مال حرام کا کوئی صدقہ ناقابل قبول ہے. لا یقبل اللہ صدقۃ من غلول, کہ مال حرام کا کوئی صدقہ اللہ قبول نہیں کرتا. قارون کے خزانے بھی تم کیوں نہ لٹا دو غریبوں کے لیے, پہلے دیکھو یہ مال جو تمہارے ہاتھ میں ہے تمہارا ہے کیا؟ ہاں تمہارا ہے. تاجروں کو لوٹا ہے, امیروں کو لوٹا ہے, لوگوں پہ مارکیٹ میں زبردستی کی ہے, زبردستی کر کے ڈرا دھمکا کے مال وصول کیا ہے, اور یہ مال اس کی ایک پائی بھی اللہ کے پاس قبول نہ ہوگی. تو یاد رکھیے رزق میں اور قبولیت عمل میں گہرا رشتہ, اور اسی طرح سے حضرات رزق میں اور قبولیت دعا میں گہرا رشتہ. مال حلال کی جستجو جو شخص رکھتا ہے اس کی دعائیں بہت جلد قبول ہوتی ہیں.
وہ جب بھی دعا ہاتھ اٹھاتا اس کا ہاتھ خالی نہیں لوٹتا. ماں رزق حلال کی تڑپ, رزق حلال کی جستجو جس کے پاس ہوتی ہے, اللہ اس کی ہر ندا, اس کی ہر دعا کی قدر کرتا ہے. جبکہ جس کا رزق حلال نہ ہو, جس کی روزی حلال نہ ہو, اس کی دعائیں رد کر دی جاتی ہیں. حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ کو نصیحت کرتے ہوئے پیارے نبی نے فرمایا تھا, اطب مطعمک یستجاب لک, اطب مطعمک یستجاب لک. کہا کہ سعد اپنی روزی پاک رکھو, مستجاب الدعوات ہو جاؤ. اپنی غذا پاک رکھو, حلال رکھو, تم مستجاب و دعوات ہو جاؤ گے, تمہاری دعائیں اللہ کے پاس قبول ہوں گی. اور آپ کو معلوم ہے سعد بن ابی وقاص کا شمار ان صحابہ میں ہوتا ہے جو مستجاب و دعوات تھی, جن کی ہر دعا قبول ہوتی تھی. کسی بھی معاملے میں اگر سعد ہاتھ اٹھا دیتے دعا کے لیے, کسی نے ستایا, کسی نے دکھ دیا, کسی نے تکلیف دی, سعد نے اگر دعا کے لیے ہاتھ اٹھا دیے, سامنے والا فوراً پگھل جاتا, معافی مانگ لیتا حضرت سعد سے. پورا معاشرہ جانتا تھا کہ سعد بن ابی وقاص یہ وہ صحابی ہیں جن کی دعائیں شرف قبولیت سے نوازی جاتی. انہی سے پیارے نبی نے کہا تھا, اطب مطعمک یستجاب لک, روزی حلال رکھو, تمہاری دعائیں قبول ہوں گی. ورنہ روزی حلال نہ ہو, حرام کھاتے ہیں, حرام پیتے ہیں, حرام پہنتے ہیں, حرام گھر میں بستے ہیں, حرام چیزوں میں پلتے ہیں, حرام غذا پہ پلتے ہیں, قبولیت دعا کے ہزار سبب رکھ لو اپنے پاس, دعائیں قبول نہیں ہوگی. ثم ذكر الرجل اشعث اغبر يمد يديه الى السماء يقول يا ربي يا ربي ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغذي بالحرام فانى يستجاب لذلك. پیارے نبی نے جب کہا ان اللہ طیب ولا يقبل الا طیبا, اللہ پاک اور پاکیزہ چیزوں ہی کو قبول کرتا ہے. اس حدیث میں آگے فرماتے ہیں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ, پیارے نبی نے ایک ایسے شخص کا تذکرہ فرمایا جو لمبا سفر کر کے جا رہا ہے, لمبا سفر, اور آپ کو معلوم ہے سفر میں دعائیں قبول ہوتی ہیں. مسافر کی دعا رد نہیں ہوتی, مسافر کی دعا قبول ہوتی. یہ سفر میں ہے, لمبا سفر, اور بھی حالت کیسی ہے, اشعث اغبر, پراگندہ حال ہے, پراگندہ بال ہے, اور یہ پراگندگی بھی عاجزی پیدا کرتی ہے, اور یہ عاجزی قبولیت دعا کا سبب بنتی ہے. یہ شخص جو قبولیت دعا کے اتنے اسباب رکھتا ہے, پیارے نبی کہتے ہیں ایسا مسافر جو طویل سفر پہ نکلا ہے, پراگندہ حال ہے, پراگندہ بال ہے, دونوں ہاتھ اٹھا کے دعائیں کر رہا ہے, کہہ رہے اے اللہ اے اللہ. پیارے نبی نے کہا حال یہ ایک, ومطعمہ حرام, اس کا کھانا حرام کا ہے, ومشربہ حرام, اس کا پینا حرام کا ہے, وملبسہ حرام, اس کا لباس حرام کا ہے, وغذی بالحرام, اس کی پوری غذا حرام کی ہے. فانا یستجاب لذلک, ایسے شخص کی دعائیں کہاں سے قبول ہوں گی؟ کتنا بڑا خسارہ ہے, کتنا بڑا گھاٹا ہے. ہماری روزی ہماری نیکیوں کو ضائع کر دے, ہماری روزی ہماری دعاؤں کو ضائع کر دے, ہماری روزی ہماری نمازوں کو ضائع کر دے, ہماری روزی ہمارے اعمال صالحہ کو ضائع کر دے, ہماری روزی ہماری زندگی کو بے معنی کر کے رکھ دے, اور ہماری روزی اللہ کے پاس ہمیں بے قیمت کر کے رکھ دے. کتنا محتاط رہنا ہے. اسے محترم بھائیوں, زندگی میں طلب حلال کی جستجو رکھو, اپنے لقمے کا جائزہ لو, دیکھو من این اکتسبہ, کہاں سے کما رہے ہو. مال کے سلسلے میں دو سوالات ہونے والے ہیں ہر انسان سے, جو بھی مال دنیا میں تمہارے ہاتھ میں آیا کن راستوں سے کمایا تھا, من این اکتسبہ وفیما انفقہ, کن راستوں سے کمایا اور کن راستوں میں خرچ کیا, جواب دینا ہے. اللہ کے بندوں کی زندگیوں کو پڑھو, اللہ کے نیک اور صالح بندے رزق حلال کیسی جستجو رکھتے ہیں. سورہ کہف ہم ہر جمعہ پڑھتے ہیں. اصحاب کہف وہ چند نوجوان جو اپنے ایمان اور عقیدے کی حفاظت کے لیے غار میں جا کر سو گئے, اللہ نے ان پر موت طاری کر دی. دیکھیے 309 سال بعد جاگتے ہیں, 309 سال, 309 سال سوئے رہے, اللہ نے ان پہ موت طاری کر دی. 309 سال کی مدت بعد جب اٹھتے ہیں, جاگتے ہیں, بھوک لگی ہوئی ہے, کیا کہتے ہیں آپس میں گفتگو کرتے ہوئے, فبعثوا احدکم بورقکم هذه الى المدینہ فلینظر ایھا ازکا طعاما, کہا کہ یہ جو چاندی کا سکہ ہے, کہا کہ اپنے میں سے کسی کو یہ چاندی کا سکہ دے کر بھیجو, کیوں بھیجو, سب کو بھوک لگی ہے. ف
فَلْيَنْظُرْ أَحَدُكُمْ أَيُّهَا أَزْكَى طُعَامًا، وہ جا کے شہر میں دیکھے کہ حلال روزی کیا مل رہی ہے. 309 سال سوئے ہوئے اللہ کے یہ بندے، جب 309 سال بعد جب اللہ انہیں جگا رہا ہے، اٹھا رہا ہے اور بھوک لگی ہے رزق حلال کی جستجو، ایوہ ازکا طعاما، جاؤ دیکھو اللہ سے بغاوت کرنے والوں کا گاؤں آئیے، حلال اور حرام میں تمیز نہیں کرنے والوں کا گاؤں آئیے، ایسے میں ڈھونڈ کر لاؤ کہ حلال کیا چیز مل رہی ہے. فلینظر ایوہ ازکا طعاما. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے بارے میں آپ نے بارہا سنا، خادم آیا ایک ہدیہ پیش کیا، کھا لیا ابو بکر نے. کھانے کے بعد کہا وہ خادم نے، جانتے ہو کیا ہے ابو بکر؟ یہ کہا کیا ہے؟ کہا زمانے جاہلیت میں اسلام سے پہلے کہانت کرتا تھا، تو میں نے ایک شخص سے کہا تھا کہ فیوچر میں تمہارے ساتھ ایسا ہوگا ایسا ہوگا ایسا ہوگا، وہ تیر نشانے پہ لگ گیا، جیسے میں بولا تھا آج اس کے ساتھ ویسا ہو گیا، وہ خوشی میں مجھے یہ لا کے دیا، وہی چیز ہے جو میں نے تمہیں دی اور تم کھائے ہو. ابو بکر، اب آپ پوچھئے مفتی صاحبان سے فتوے کی زبان میں، حضرت ابو بکر سے کوئی غلطی ہوئی؟ کوئی غلطی نہیں، اس لیے کہ کھاتے وقت ان کو معلوم نہیں تھا یہ، تو معاف ہے یہ. پر ابو بکر، ابو بکر صدیق ہیں، وہ کوئی عام مسلمان اور عام مومن نہیں. انسان جتنا بڑا ہوتا ہے، جتنا اونچا ہوتا ہے، اس کا معیار عمل بھی اتنا ہی نازک ہو جاتا ہے. یہ جیسے ہی سننا تھا پیارے نبی نے حلوان الکاہن کو حرام قرار دیا ہے، غیب کی باتیں بتا کے، غیب کی باتیں بتا کے جو لوگ پیسہ کماتے ہیں، حلوان الکاہن. آج بھی لوگ رقیہ کے نام پر، رقیہ کے نام پر غیب کے دعوے کر کے رقیہ کرتے ہیں، کیا نظر آ رہا ہے دیکھو، اور پھر یہ غیب کے دعوے کر کے، غیب دکھا کر اور لوگوں سے وہ منوا کر جو کمائی کماتے ہیں، حرام ہے اس کا ایک ایک پیسہ، حرام ہے. دعویٰ بھلے سے قرآن اور حدیث سے رقیہ کرنے کا کیوں نہ ہو، قرآن اور حدیث سے رقیہ کرنے کا کیوں نہ ہو. پیارے نبی کہتے ہیں جو غیب کا دعویٰ کر کے کماتا ہے اس کا ایک ایک پیسہ حرام ہے. حلوان الکاہن، کاہن کی میٹھی میٹھی کمائی حرام ہے. کیوں؟ بغیر محنت کے بیٹھے بولتا رہا، اٹکل پچو دوڑاتا رہا، ہم بغیر محنت کے کمائی آ گئی میٹھی کمائی. حضرت ابو بکر نے فوراً، اللہ اکبر، فوراً ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے اپنی انگلیاں منہ میں ڈالی اور جو کچھ کھایا تھا نکال دیا، قے کر کے رکھ دیا. اور ایسا ہی واقعہ بھی آئے نہیں، عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے ساتھ پیش آیا. ایک جگہ گئے، اونٹنی تھی، بھوک لگی تھی، دودھ نکالا، دودھ نکال کے پی لیا. دودھ پینے کے بعد حضرت عمر کو پتا چلا یہ جو اونٹنی جس کا دودھ آپ نے پیا ہے یہ صدقے کی اونٹنی ہے، زکات کی اونٹنی ہے، زکات کے مال کے طور پہ آئی ہے. اور حضرت عمر تو مستطی صاحب، یہ زکات حلال ہے ان کے لیے. فوراً حضرت عمر نے انگلیاں ڈالی، انگلیاں ڈال کر جو کچھ پیا تھا دودھ، پورا دودھ باہر نکال دیا. یہ اللہ کے بندے ہیں. اور ایسا نہیں کہ صرف تاریخ میں ہمارے پاس مثالیں ہیں، اللہ کے ایسے اللہ سے ڈرنے والے ایسے نیک بندے ہر زمانے میں رہے اور آج بھی ہیں. دو چار سال قبل آپ نے ایک واقعہ بہت سنا ہوگا، سوشل میڈیا وغیرہ پہ سب کافی آیا. سعودی عرب میں ایک عالم ایک صحرا سے گزر رہے تھے، دیکھا کہ صحرا میں جو آبادی سے بالکل دور ہے ایک سوڈانی چرواہا، کالا کھلوٹا، میلے کچیلے کپڑے پہنے ہوئے بکریاں چرا رہا. اس کی حالت پہ رحم آیا. عالم صاحب کے دل میں خیال ہے آزماتے ہیں، اس کا امتحان لیتے ہیں. کار کو اس کے قریب لے گئے، قریب جا کے سلام کیا، سلام کا جواب ملا، تعارف ہوا. پھر عالم صاحب نے کہا، سعودی عرب کے ایک مشہور عالم، کہا کہ ایک بکری ذرا ہمیں دے دو، ایک بکری ہمیں دے دو. کہا کہ نہیں، میں نہیں دے سکتا، میں نہیں دے سکتا. کہا کہ ایک بکری دے دو نا. کہا کہ نہیں. کہا پیسے دوں گا. پیسہ نکالا، پیسہ دوں گا. کہا کہ نہیں، میرا مال نہیں. لالچ دی، پیسے میں اضافہ کیا. کہا کہ اتنا پیسہ لے لو، ایک بکری دے دو. کہا کہ نہیں، میرا مال نہیں. کہا کہ میں اپنے آقا سے کیا کہوں گا، میں اپنے آقا سے کیا کہوں گا میں. کہا جاؤ کہنا کہ جو ہے بھیڑیا کھا گیا، بکری مر گئی، کچھ بھی کہہ دینا، یہاں کون دیکھ رہا ہے تمہیں. اللہ یرانی، ہاں اللہ یرانی. کہا کہ کوئی دیکھی نہ دیکھی، اللہ تو دیکھ رہا ہے نا. وہ کالا کلوٹا حبشی نوجوان، میلے کچیلے کپڑے پہنے ہوئے،
ایسے ہی لوگوں کے بارے میں پیارے نبی نے فرمایا تھا رب اشعس اغبر مدفوع بالابواب لو اقسم على الله لا بر. اس زمین پہ کچھ اللہ کے بندے ایسے ہوتے ہیں پراگندہ حال پراگندہ بال، کوئی قیمت ان کی نہیں دنیا والوں کی نظروں میں، پر اللہ کے نزدیک وہ اتنے قیمتی ہوتے ہیں اگر کسی بھی معاملے میں وہ اللہ کے نام کی قسم کھا لیں اللہ ساتویں آسمان سے ان کی قسم کی لاج رکھ لیتا ہے. شیخ نے کہا کون دیکھ رہا ہے تمہیں، مالک سے یہ کہہ دینا، مالک سے کہہ دینا کہ بکری مر گئی بھیڑیا کھا لیا، کون دیکھ رہا ہے تمہیں؟ اللہ یارانی، اللہ دیکھ رہا ہے. ان کے ایک ساتھی پورا ویڈیو کر رہے تھے، ویڈیو کر کے انہوں نے یوٹیوب پہ اپلوڈ کر دیا، آپ دیکھ سکتے ہیں یوٹیوب پہ ابھی بھی موجود ہے. اور اس شخص اس سوڈانی چرواہے کی ایمانداری پر کافی لوگوں نے اس کو انعامات سے نوازا، یہ تو خیر دنیاوی انعامات ہیں، آخرت میں بھی رہیں گے. سوال یہ کہاں ہیں ایسے لوگ؟ ہم بنگلوں میں رہنے والے لوگ، ہم گاڑیوں میں پھرنے والے لوگ، ہم عہدے اور کرسیوں پہ بیٹھنے والے لوگ، کیا ہمارے اندر یہ جسارت ہے اور یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ جو بنگلہ بنا ہے اس کی ایک ایک اینٹ حلال کی ہے، اور یہ جو گاڑیاں جن میں ہم پھر رہے ہیں ہم نے کسی کا ایک پیسہ نہیں دبایا ہے، کسی کا ایک مال نہیں کھایا ہے، کسی جماعت کا، کسی تنظیم کا، کسی غریب کا، کسی فرد کا، کسی رشتہ دار کا، کون ہے ہم میں سے جو دعوے کے ساتھ یہ کہہ سکتا ہو؟ ہم تو اس زمانے میں جی رہے ہیں. بخاری کی جو حدیث ہے پیارے نبی نے فرمایا تھا یأتی علی الناس زمان، یأتی علی الناس زمان لا یبالی المرء ما اخذ منه امن الحلال ام الحرام. بخاری کی حدیث ہے، پیارے نبی نے کہا لوگوں پر ایک ایسا زمانہ آنے والا ہے، لوگوں پر ایک ایسا زمانہ آنے والا ہے آدمی کو کوئی پرواہ نہیں ہوگی جو مال وہ کما رہا ہے حلال راستوں سے کما رہا ہے یا حرام راستوں. مال مقصد ہے، چاہے حلال راستوں سے ملے چاہے حرام راستوں سے ملے، حلال اور حرام کی تمیز مٹ جائے گی. اور بتاؤ، میں شہر بنگلور میں یہ حدیث سنا رہا ہوں جہاں انویسٹمنٹ کمپنیوں کے ان مالکان نے حلال تجارت اور حلال بزنس کے نام پہ قوم کے ساتھ اتنا بڑا دھوکہ کیا، اتنا بڑا دھوکہ کیا جس دھوکے کو تاریخ یاد رکھے گی. ان انویسٹمنٹ کمپنیوں کے مالکان نے دین کو استعمال کر کے، اللہ اور اس کے رسول کا نام استعمال کر کے، اپنی داڑھیوں کو دکھا کر، اپنے جبوں کو دکھا کر، اپنی ٹوپیوں کو دکھا کر ہماری عوام کے مال پہ ایسا ڈاکہ ڈالا. ان کا سارا بزنس غیر شرعی تھا، حرام تھا، اور دعویٰ کرتے رہے حلال بزنس ہم کر رہے ہیں. اور ہماری بولی بھالی عوام یہ بھی قابل ملامت ہے کہ ہم میں کی اکثر لوگوں کا رویہ غیر ذمہ دارانہ رہا. کمپنی کے مالکان کے دل میں اللہ کا ڈر نہ تھا، ہمارے دلوں میں بھی اللہ کا ڈر نہ رہا. ہماری ہرس نے، ہماری ہوس نے ہمیں زندگی بھر کی کمائی کو لے جا کر ان ظالموں کے پاس ڈالنے پہ آمادہ کیا، اور آج نتیجے میں پوری قوم کی معیشت کی کمر ٹوٹی ہوئی. یأتی علی الناس زمان لا یبالی المرء ما اخذ منه امن الحلال ام الحرام. محترم بھائیو، اپنی روزی کو پاک رکھو، دھوکا مت دو، جھوٹ مت بولو، ظلم مت کرو، رشوت مت کھاؤ، سود مت لو. کیوں؟ دھوکے سے کمایا ہوا مال ختم ہو جائے گا پر ہمارے نامہ اعمال میں دھوکا باقی رہ جائے گا. ظلم کے ذریعے کمایا ہوا مال برباد ہو جائے گا پر ہمارے نامہ اعمال میں ظلم باقی رہ جائے گا. رشوت کے ذریعے کمایا ہوا مال فنا ہو جائے گا پر ہمارے نامہ اعمال میں رشوت باقی رہ جائے گی. سود کے ذریعے کمایا ہوا مال برباد ہو جائے گا پر ہمارے نامہ اعمال میں سود کا گناہ باقی رہ جائے گا. اللہ سے ڈرو، اللہ سے ڈرو. اور لوگوں کے حقوق اگر تمہارے پاس ہیں تو پائی پائی لوٹاؤ، حقدار کو پوچھنے کی ضرورت نہ پڑے، حقدار کو ہم تک آنے کی ضرورت نہ پڑے، حقدار کو اس کا حق دینے کے لیے اس کے گھر پہ ہمیں جانا ہے، یہ نہیں کہ وہ اپنا حق پوچھنے کے لیے ہمارے گھر پہ آئے. اگر واقعی آپ مومن ہو، اگر واقعی میں مومن ہوں، ہمیں اس کردار کا حامل ہونا چاہیے. دعا ہے رب العزت سے پروردگار عالم مجھ کہنے والے کو اور آپ سبھی سننے والوں کو زندگی میں رزق حلال کی جستجو نصیب فرمائے. اللہ ہمارا لقمہ حلال کر دے، ہماری روزی حلال کر دے. اللہ ہمیں لقمہ حرام سے زندگی میں قدم قدم بچائے. آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم انه تعالى جواد کریم ملک بر رؤوف رحیم رب حلیم.